بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین اور سامعین. بڑھتے ہیں ایک اور وائس میسج کی جانب. یہ سرائے عالمگیر سے ہے. دیکھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت مہربانی ڈاکٹر صاحب. ادھا تھن او کار آئی ہے ٹھیک ہے انشاءاللہ چادر وغیرہ دین دے نال. اچھا لیکن اے جڑی کھیر تساں دسی ہے اے نہیں دتی تے اج تھوم دی کھیر بھی بناندے ہاں. سفید زیری دسی ہے یا کالی زیری دسی ہے؟ سفید زیرہ کیا ان کو بتایا اب پرانا پھر سارا دیکھنا پڑے گا کہ کیا کہا ان کو. صاحب وقتی طور پہ علاج تے نہیں ہویا میسٹائٹس دا پورا علاج کراؤ. اچھا پہلے دن 40 دوجے دن 30 تیجے دن 30 وہ لائی دا. میں دسیا تمہیں ساری کہ کس طرح لانا ہے. وہ ان شاء اللہ تعالیٰ نال کھیر کھواؤ گے تو دودھ نہیں کٹائے گی اور بہترین رہے گا. اللہ فضل کرے گا. دعا بھی کرانگا. پورے سرائے عالمگیر نو سلام فی امان اللہ.